السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیز دوستو، یمین شریف میں ایک حدیث موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم لوگ اگر مجھے 6 چیزوں کی ضمانت دے دو تو میں تجھے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں کہ تجھے جنت ملے گی، یہ 6 کام کر لو۔ 6 چیزیں کیا ہے، آئیے سنتے ہیں۔ آپ نے فرمایا الصلاۃ، نماز کی پابندی کرو، جنت کی ذمہ داری دیتا ہوں، جنت ملے گی۔ نمبر 2 آپ نے فرمایا الزکا، کہ بغیر کسی شرعی عذر کے پابندی کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ زکات ادا کرو۔ نمبر 3 آپ نے فرمایا الامانہ، تم اپنی امانت کی ادائیگی بہت سے خوبی ادا کرو، اگر اپنی امانت کی ادائیگی صحیح سے کرو گے تو میں تجھے جنت کی ذمہ داری لیتا ہوں کہ تجھے جنت ملے گی، جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ نمبر 4 الفرج، یعنی تم اپنے شرمگاہ کی ذمہ داری دو، اس کا غلط استعمال نہیں کرو گے، میں تجھے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں، تجھے جنت ملے گی۔ نمبر 5 آپ نے فرمایا البطن، پیٹ، یعنی حلال غذا کھاؤ گے، حرام سے بچو گے، تجھے میں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں، حلال غذا کھاؤ گے، حرام سے بچاؤ گے، جنت ملے گی۔ اور 6 چیز ہے اللسان، زبان۔ آپ نے فرمایا اپنی زبان کی صحیح حفاظت کرو گے، میں تجھ سے یہ وعدہ کر رہا ہوں، جنت کی گارنٹی دے رہا ہوں کہ تجھے جنت ملے گی۔ یہ 6 بنیادی چیز ہے، نماز کا اہتمام، زکوٰۃ اور امانت، شرمگاہ کی حفاظت، اور حلال مال کھانا، اور اپنے زبان کا صحیح استعمال۔ یہ 6 چیزیں ہیں، اس پہ انسان اگر عمل کر لے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسے شخص کو جنت ملے گی، میں گارنٹی دیتا ہوں۔ اس لیے جو باتیں بتائی جا رہی ہے اس پہ